مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ الخلق عیال اللہ، کہ تمام مخلوق اللہ کا گھرانہ ہے۔ میرے حبیب، لوگوں کو کتاب کی تعلیم دیں، حکمت کی تلقین فرمائیں اور ان کا تزکیہ نفس کریں۔ رسول اللہ نے عملی طور پر ہمیں بتایا، بیٹی کے معاملے میں انسان کو بیٹے کی نسبت زیادہ محبت اور الفت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اپنی نسبت رکھتے ہیں، نسبت یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں۔